کہ خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، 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 خطائے ہماری بھلا دیجئے نا، خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے نا، خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے، او بولو خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے نا، خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے نا۔ صاحب نے کہا تھا کہ یہ آپ نے دوڑا پڑھنا ہے، لیکن وہ اب وقت آیا ہے میں پڑھوں گا۔ پیر صاحب چلے گئے لوگوں کی نظروں سے، نظروں میں چلے، لیکن میری نظروں میں، میرے دل میں وہ موجود ہیں۔ جو حضور کا عاشق ہوتا ہے وہ موجود رہتا ہے، وہ مر کے نہیں مرتا، وہ تو ویسے ہی چلے گئے، وہ مر بھی جائے تو مرتا نہیں۔ لیکن سنو کہ خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا نہ۔ میں تخت منگا نہ میں تاج منگا نہ میں مگ دیا مینو سر دے دے، میں بے پری نکمیاں کھری کوئی نہیں، کھا کے ترس سائیاں مینو پر دے دے، میں اڑ کے پہنچ جاوا دریا وچ قدم، ایسا وقت سایا بختاور دے دے، میں روز ویکھدی نواں سردار تینو، مینو بچ مدینے دے کر دے دے، خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے نا، خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے نا۔ یا رسول اللہ کہاں آپ سے سیم و زر مانگتے، کہاں آپ سے سیم و زر مانگتے، کہاں آپ سے سیم و زر مانگتے، مدینے میں چھوٹا سا گھر مانگتے، وہاں ایک کٹیا دلا دیجئے نا، وہاں ایک کٹیا دلا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے نا، خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خدا را مدینہ دکھا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا دیجئے نا۔ میں تو جھولی پھیلا کے کہہ رہا ہوں، آپ بھی پھیلانا چاہے تو پھیلا لیں، لیکن نہیں تو دل کی جھولیاں پھیلا لیں۔ میں شیر کہتا ہوں شہزاد بھائی، کہ یہ میں ہار ہے میں گدے کے سوار، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یہ میں ہار ہے میں گدے کے سوار، یہ میں ہار ہے میں گدے کے سوار، کرشنا لب ہاتھ میں جام خالی، یہ میں خار ہے میں گدے کے سوالی، ہے کرشنا لب ہاتھ میں جام خالی، انہیں ایک قطرہ پلا دیجئے نا، انہیں ایک قطرہ پلا دیجئے نا، خطائے ہماری بھلا